आप लोग देख रहे हैं लर्न कुरान विद अजवा। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। पिछले वीडियो में हमने अल्हम्दुलिल्लाह से नूरानी कायदा मुकम्मल कर लिया था। उसकी तमाम तख्तियाँ मुकम्मल हो चुकी थी। लास्ट वाली तख्ती में भी हमने जो इम्पोर्टेंट चीज़ें थी वो भी मैंने आपको समझा दी थी। अब इंशाअल्लाह ताला हम कुरान पाक स्टार्ट करेंगे। कुरान पाक में कुरान पाक स्टार्ट करेंगे। स्टार्टिंग में मैं अम्मा पारा जो कुरान पाक का 30 सिपारा है, 30वां सिपारा, उसकी जो छोटी छोटी सूरतें आएंगी वो मैं आपको समझाऊंगी। लेकिन वो उससे पहले ये जो वक्फ़ की निशानियाँ, वक्फ़ी जो अलामात होती हैं कुरान पाक में सूरतों के बीच में, वो मैं डिटेल से आपको समझा रही हूँ। क्योंकि कुछ लोग तजवीद के साथ कुरान पाक पढ़े हुए भी या कुरान पाक तजवीद के अलावा भी पढ़े हुए हैं, लेकिन इन निशानियों को सही से नहीं समझते। इनका किस जगह पर कितना रुकना है, किन पर नहीं रुकना, ये सारे ये मैंने कुरान पाक, अक्सर कुरान पाक के बैक साइड में ये इस तरह डिटेल से हर चीज़ लिखी भी होती है। अगर आप उसको भी ओपन करके देख लेंगे तो आपको सब समझ आ जाएगा। लेकिन कुछ लोग पढ़े लिखे नहीं भी होते, तो उनके लिए उनको मैं बता देती हूँ कि ये जब निशानियाँ आएंगी तो किन पर हमें कितना रुकना है और किन पर नहीं। हर एक ज़बान के अहले ज़बान जब गुफ्तगू करते हैं तो कहीं ठहर जाते हैं, कहीं नहीं ठहरते, कहीं कम ठहरते हैं और कहीं ज़्यादा। इस ठहरने और ना ठहरने को बात के सही बयान करने और उसका सही मतलब समझने में बहुत दखल है। कुरान मजीद की इबारत भी गुफ्तगू के अंदाज़ में वाक़े हुई है, इसलिए अहले इल्म ने उसके ठहरने और ना ठहरने की अलामतें मुकर्रर कर दी हैं, जिनको रुमूज़ औक़ाफ़ कुरान मजीद कहते हैं। ज़रूरी है कि कुरान मजीद की तिलावत करने वाले इन रुमूज़ को मलहूज़ रखें, और वो कौन सी हैं? ये हैं। सबसे पहला ये गोल दायरा, जहाँ बात पूरी हो जाती है वहाँ छोटा सा दायरा लिख देते हैं। ये हकीकत में गोल ता है, गोल ता जो खूबसूरत लिखी जाती है और वक्फ़े ताम की अलामत है, यानी इस पर ठहरना चाहिए। अब ता तो नहीं लिखी जाती, छोटा सा हल्का गोल सर्किल डाल दिया जाता है, उसको आयत कहते हैं। दूसरा मीम ये अलामत वक्फ़े लाज़िम है, वक्फ़े लाज़िम। इस पर ज़रूर ठहरना चाहिए। अगर ना ठहरा जाए तो एहतमाल है कि मतलब कुछ का कुछ हो जाए। उसकी मिसाल उर्दू में यूँ समझ लीजिए, मसलन किसी को ये कहना हो कि उठो मत बैठो, जिसमें उठने का हुक्म दिया गया है कि आप उठ जाएं, और बैठने की नहीं है, मतलब मना कर रहे हैं कि आप मत बैठें। तो उठो पर लाजमी ठहरना चाहिए। अगर ठहरा ना जाए तो क्या हो जाएगा जुमला? उठो मत बैठो, जिसमें उठने की नहीं और बैठने का अमर का एहतमाल है, और ये कायल के मतलब के ख़िलाफ़ हो जाएगा। देखिए, मतलब अगर हम इन निशानियों में जिनमें रुकने का हुक्म है, रुकना चाहिए, अगर नहीं रुक रहे तो देखें मतलब बदल जाने का शक है, इसलिए हमें ध्यान रखना चाहिए इन बातों का। तो ये भी निशानी आती है उधर कुरान की सूरतों के बीच में, वक्फ़े मुतलक की अलामत है। इस पर ठहरना चाहिए, मगर ये अलामत वहाँ होती है जहाँ मतलब तमाम नहीं होता और बात कहने वाला अभी और कुछ कहना चाहता है। वक्फ़े जायज़ की अलामत है। यहाँ ठहरना बेहतर और ना ठहरना जायज़ है, दोनों सूरतें सही है। अलामत वक्फ़े मजूज़, यहाँ ना ठहरना बेहतर है। अलामत वक्फ़े मुरख़्ख़स की है, यहाँ मिलाकर पढ़ना चाहिए, लेकिन अगर कोई थक कर ठहर जाए तो रुख़्सत है। मालूम रहे कि स्वाद पर मिलाकर पढ़ना बेहतर है, स्वाद पर मिलाकर पढ़ना चाहिए। अगर हम किसी वजह से सांस रुक गई, आयत पे हम रुक गए तो कोई मसला नहीं, अब पीछे से एक लफ्ज़ मिलाकर फिर से हम पढ़ लें। अलवस्लुल ऊला का इख्तिसार है, यहाँ मिलाकर पढ़ना बेहतर है। क़ील अलैहिल वक़्फ़ का खुलासा है, यहाँ ठहरना नहीं चाहिए।
یہاں پر نہیں ٹھہرنا چاہیے قوف پر. صاد لام صل قد یوصل کی علامت ہے، یعنی یہاں کبھی ٹھہرا بھی جاتا ہے کبھی نہیں، لیکن ٹھہرنا بہتر ہے. قف، یہ لفظ قف ہے جس کا معنی ہے ٹھہر جاؤ، اور یہ علامت وہاں استعمال کی جاتی ہے جہاں پڑھنے والے کو ملا کر پڑھنے کا احتمال ہو. سین یا سکتہ، سکتہ یہ بھی بیچ بیچ میں آتا ہے آیتوں کے. سکتے کی علامت ہے، یہاں کسی قدر ٹھہر جانا چاہیے مگر سانس نہ ٹوٹنے پائے. جیسے ایک لفظ ہم نے کہا 1-2 سیکنڈ کے لیے آواز بند کر کے پھر آگے ہمیں آیت کنٹینیو کرنی چاہیے، زیادہ دیر نہیں رکنا ہوتا اس میں، وقفے میں، سکتے میں. یہ جو سکتہ ہوتا ہے جہاں پر لکھا ہوتا وقفہ، لمبے سکتے کی علامت ہے. یہاں سکتے کی نسبت زیادہ ٹھہرنا چاہیے لیکن سانس نہ توڑیں. اب اس میں سکتہ میں ہم رک رہے تھے لیکن چند سیکنڈ، اس میں بھی رکیں، سانس نہ توڑیں لیکن تھوڑا زیادہ سے رکیں، 5 6 7 10 سیکنڈ رک جائیں. صحیح ہے. سکتہ اور وقفہ میں فرق یہ ہے کہ سکتہ میں کم ٹھہرا جاتا ہے اور وقفے میں زیادہ. ان دونوں میں فرق سمجھ لیں آپ. اور یہ سارے نشانیاں قرآن پاک میں آئیں گی، اس وقت آپ کو یہ چیزیں، یہ ساری باتیں ذہن میں رکھنی ہیں. یہ لام الف لا، اس لفظ کا میں بہت زیادہ خود بھی خیال رکھتی ہوں، اور اپنے اسٹوڈنٹس، اپنے بچوں کو، سب کو اس کا خاص سختی سے میں سمجھاتی ہوں، کیونکہ اس کا جو ہے نا، اگر ہم نہیں رکیں گے نا تو معنی بدل جانے کا شک ہے، شک نہیں بلکہ یقین ہے، معنی بدل جاتی ہے. لام الف لا، یہ جو لا ہوتا ہے، لا کا معنی نہیں کے ہے، مطلب نہیں. لا عربی میں کسے بولتے ہیں؟ نہیں. یہ علامت کہیں آیت کے اوپر استعمال کی جاتی ہے اور کہیں عبارت کے اندر، مطلب کوئی آیت ہوتی ہے اس کے بیچ میں بھی آ جاتا ہے لکھا لکھا کہیں. عبارت کے اندر ہو تو ہرگز نہیں ٹھہرنا چاہیے، آیت کے اوپر ہو تو اس میں اختلاف ہے. بعض کے نزدیک ٹھہرنا چاہیے اور بعض کے نزدیک نہ ٹھہرنا چاہیے، لیکن ٹھہرا جائے یا نہ ٹھہرا جائے اس سے مطلب میں خلل نہیں واقع ہوتا. وقف اسی جگہ نہیں چاہیے جہاں عبارت کے اندر لکھا ہو. جہاں عبارت کے اندر یہ لا لکھا ہوتا ہے وہاں ہمیں زیادہ دھیان کرنا ہے کہ وہاں اگر سانس ٹوٹ بھی رہی ہے نا تو کوشش کر کے ہم 1 یا 2 لفظ آگے پڑھ لیں، لا کے بعد والے 1-2 لفظ ہم پڑھ لیں، پھر ہم سانس لے لیں اور پھر سے کنٹینیو کریں. لیکن جب یہ گول آیت کی نشانی ہوتی ہے اس کے اوپر بھی لا لکھا ہوتا ہے کافی جگہ پر قرآن پاک میں، اس میں دونوں صورتیں جائز ہیں. آپ رک جائیں تو بھی کوئی بات نہیں، اگر نہیں رکیں تو بھی، لیکن اس میں معنی بدل جانے کا خطرہ نہیں ہوتا. اور اگر آیت کے بیچ میں یہ لا لکھا ہوا آ گیا اور آپ رک گئے تو اس میں معنی بدل جانے کا خطرہ ہے. اس لیے ہمیں کوشش کر کے اس میں نہیں رکنا چاہیے. اس لا کا آپ بہت زیادہ دھیان رکھا کریں. ہونا تو ہر لفظ کا دھیان رکھنا ضروری ہے کیونکہ قرآن پاک ہے، عربی زبان ہے، اور ہمیں ہر چیز کا اس عربی زبان کے قاعدے قوانین کے مطابق سے ہی قرآن پاک پڑھنا چاہیے. تجوید کے ساتھ سوچ سمجھ کر ہمیں پڑھنا چاہیے. جو قواعد ہمیں آپ کو سکھا چکی ہوں نورانی قاعدے میں، وہ سارے ذہن نشین کر کے ہمیں قرآن کی تلاوت کرنی چاہیے. کاف، کذالک کی علامت ہے، یعنی جو رمز پہلے ہی ہے وہی یہاں سمجھ، مطلب پیچھے جو رمز ہے وہی یہاں پر بھی ہے. تو امید ہے کہ یہ سب باتیں آپ کو سمجھ آ چکی ہوں گی. اگر نہیں بھی سمجھ آئی تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کہ اس وقف کے بارے میں یہ بات ہمیں سمجھ نہیں آئی. میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ضرور رپلائی دوں گی. اور یہ چیزیں، یہ تجوید کے پڑھے لکھے لوگ بھی ان چیزوں پر اتنا دھیان نہیں دیتے. تجوید کے ساتھ پڑھنا چاہیے، ہر چیز، ہر قاعدے قوانین کے مطابق ہمیں قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے. اب انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اما پارہ 30 سپارہ اس کی چھوٹی چھوٹی صورتیں پڑھنا اسٹارٹ کریں گے تجوید کے قاعدے قوانین کے مطابق. وہ اس لیے اسٹارٹ کریں گے کہ وہ چھوٹی صورتیں ہم نماز میں بھی پڑھتے ہیں. اگر ہماری تجوید کے ساتھ وہ چھوٹی صورتیں صحیح ہو گئیں تو ہماری نماز بھی درست ہو جائے گی. نماز میں بھی جو ہم تلاوت کریں گے وہ تجوید کے مطابق ہوگی. ٹھیک ہے، امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ سارا سبق سمجھ آ گیا ہوگا. دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنے والا بنائے، 5 وقت کا نمازی کرے. اللہ حافظ.